छोड़ने के लिए हिदायत दियो हो मुबारक रे दा खबर के छोड़ने के लिए हिदायत के इंसान मुबारक रे कुरान की यो आयत अल्लाह की निष्ठा से जितना मुबारक मुबारक के साथ रह गए सर यो आयत अल्लाह की निष्ठा से जो पाकिस्तान मुमिन के लिए यो आयत अल्लाह की निष्ठा से जितने दसवीं करे तपे के की दिली हिदायत के दसवीं करे वाला और पारा यो आयत अल्लाह की निष्ठा से नफाता और मुमिन के लिए यो आयत अल्लाह की निष्ठा से जो तुम मुमिन के लिए مخاطبی تو اول کا قرآن મારા દાખલ કે નંબર કરેલી હું બીજા દાખલા સમન કે હોય ને જે વેલી ગયા ના ના દાખલ બીજ કે કરવી અલ્લાહ પર ની વલા કરજે તુલ હક બિલ બાતિલ વતકુમુલ હક વાંતુમ તાલમુન કુરાન કોઈ કિતાબ તો તરબીત ના કરે હક દ બાતિલ પર હમ ડરાય તાસો કે માન ન કરે હક બતલ પર ડરાય હમા હર કો તાસો કમર કરે ઓનું જ્ઞાન તા طالبانتہ شاگردانتہ موریدانتہ متعلقینتہ مقتدیانتہ دا دوکر لمار کا جدادت گرنی کو بار کے رہ گلے دا دیر کی قبول دو امت کے ماں پیش کے دے دو پار میں پیش کرے چیامیان و مسلمان و تفتہ ہو لے بھی کیا اللہ چیز نہ منع کرے گا یوازی دوکانو دو پار میں رہے منتہ ہو ہر قسم شرک نہ منع رہا اللہ دا حرام نہ منع کرے گا ہر قسم حرام نہ ہر شاہ دو پار منع رہا اللہ کو بھی دینے نہ منع کرے گا ہر شاہ دو پارا ہر بیٹے نے نہ منع رہا اللہ کو قرآن باندھے اللہ کو ازا حدیث و مسائل باندھے دے پیسو آ دفتر نہ منع کرے گا مدایا حدود پارا ہم کرے گا بلند پارا ہم کرے گا ابھی تو ہم آ رہا ہوں منتا ہم آ رہا ہوں ابھی ہم کی بیوی نہ کی بل منگوں کی بیوی نہ کی ہوں لطول العلماء احناف حوالے اور محدثین حوالے دومت کو مستند کتابوں حوالے دل دے دے پارا ہے جو قران میں سامنا میں دار کر کے بیان مثلا ہو گرا امدار نے یہ نہیں مثلا ہے کہ چاہ تو بارہ کی راہ میں ایک حکم عام ہے عوام کا پتہ نہیں تو کوئی سیدھا بھی ہو تو مبارک ہے نہ نہ دادا ہر کیا مبارک ہے کم کرو نہ کہ ابو کلیہ رسول کو نہ منایا ولا تلبس الحق او مگر وٹ کرے حق لارا پخل قرآن میں بل باطل پسابق دا باطل سرام وسط کو مل حق کا اور مپٹ ہوئے حق لارا وانتم تعلمون او حال دا چھتا تو کوئے گے سنانا تا سو کوئے گے چھتا حق دے جائن پٹ ہوئے یا تا سو کوئے گے چھتا چار ناراوارے جائن کرے نوزا چھے اصر ایسی یواز اسے پس بلانے ماں زخم والا دسر بلانے ہیں ماں نقص بس بلانے تا واللہ کے خطوئی کی جدایا سنو دار جا مبارکی لی وہی چل وقت ہو سجا اللہ اللہ سے جواب کرو اون کو بسو چوکانی راتی سو پر پیسے راتی سو پر اگر ہو شہرانی سو پر اگر بس شہرانی خبر کیو رہے اللہ اللہ سے جواب کرو سو پر مخاطی بس لذیت کا جمع گورے دوبارہ یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اُس گروہ یاد کے شکر کول سرام نعمتی نعمت زمان اللتی آبا ان عمتو علیکن جمائن عام کرے لے کو تاسبانے و اوفو او پرکے بے آدھی لو زمان تاسبان اوف بے آدھی کن نظر بکم زر لو تاسبان و ای آیت اور خاص زمانہ پر حضور یا رو کے کون احکام من رو سرام یعنی یا رو کے کون کردنا ہے کہ جزا اللہ نہ دے لیا رہے گی سب نامو ہے کہ جزا اللہ نہ دے لیا رہے گی دنیا کی کونی کتا احکام من رو بس اللہ نہ دے لیا رہے گی کہ احکام من رو اللہ نہ وہ خودے سے نہیں تو سب مانے کی جزا خلق ہوئی چیو یوں رو سر خودے نہ دے لیا رہے گی نا نا بار یہ خلق خیال کی کوئی کہ کلے کلے انہوں نے خبر آگا سی نہیں جانو دے لیا نہ داتے مطلب ایک ضرورت نہیں تھا بس پتہ لگی کہ تو اللہ حکم نہ مانے کہ جناب محمد رسول اللہ کرے کہ مانے مدد اللہ نے لے لے لو والا تو کہتے ہیں اللہ حکم نہ مانے نو کہتے ہیں وہ کہ کی ہوا تھے کہ یہ رہے و ایا فرحون او خاص مان ہے رو کے احکام من کرام
وآمنوا إيمان راو ده بما فاق كتاب أنزل كتب نازل كره ما يعني قرآن مصدقان تصديق دون كره لما فاق كتاب ما كل كتاب سرد التوراة الإنجيل ولا تقولوا أو ما كره أول كافر أول إنكار كرون كي بهيد دينا ولا تشتروا ما أقل بآيات فيكون زمان ثمنا قيمت يعني دنيا خليدا لگا ان پورا دنیا پہ واقعہ جان لگا وہ ایا یا خاص مانا فقط تقول ويا اگے فزان بس قول ترا دحرام نا ولا تو بيسو او مگر ورتا ہے الحق حق نا بل باطل فسبب در باطل ترام وتقتم الحق او پٹائے حق نا وان تو کو حال دا اسی تاسو قالو نا پئے گئے ان شاء اللہ اس دن سلام اکبر ہم سب کو سکھی ہے کہ قرآن کی کم آیات نہ راج